بسم اللہ الرحمن الرحیم، عائزہ ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس میں خوش آمدید۔ السلام علیکم، میں ہوں عائزہ علی۔ آج میں آپ کو بتانے والی ہوں کہ شہد ہمارے جسم، چہرے اور آنکھوں کے لیے کس قدر اہم ہے، اور اس کے استعمال سے ہمارے چہرے کا رنگ کس طرح سرخ و سفید ہوتا ہے اور آنکھیں کیسے چمکدار ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہد بہت پسند تھا۔ آپ کو شہد اس لیے پسند تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس میں شفا ہے، شہد کھانے کے بے شمار فائدے ہیں۔ اگر ہم شہد کو مسلسل استعمال کریں تو بڑھاپے سے بچ سکتے ہیں۔ شہد جسم کی چربی کو پگھلاتا ہے۔ صبح نہار منہ شہد اور لیمو کا رس پانی میں ملا کر پینے سے جسم کی فالتو چربی پگھلتی ہے۔ شہد چہرے کی رنگت کو نکھارتا ہے۔ اگر شہد چہرے پر لگایا جائے تو کچھ ہی دنوں میں ہمارا چہرہ سرخ و سفید ہو جائے گا۔ ادرک کے پانی میں شہد ڈال کر چاٹنے سے گلا ٹھیک ہو جاتا ہے اور کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ شہد پینے والے کو کوئی خطرناک بیماری لاحق نہیں ہوتی۔ شہد آنکھوں میں لگانے سے آنکھوں میں چمک پیدا ہوتی ہے۔ جب بچوں کے دانت نکل رہے ہوں تو ان کے مسوڑوں پر شہد ملتے رہنے اور شہد چٹانے سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ شہد دماغ کو قوت دیتا ہے۔ شہد پیشاب کے بند ہونے کو کھولتا ہے۔ گردے کی سوجن دور کرنے کے لیے نہار منہ نیم گرم پانی میں شہد ملا کر پینا چاہیے۔ شہد بھوک کو بڑھاتا ہے۔ شہد فالج اور لکوہ میں بھی بہت مفید ہے۔ شہد دستوں کی بیماری میں بھی بہت مفید ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے دیے گئے کمنٹس باکس میں کمنٹ کریں۔ اجازت چاہتی ہوں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔